بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا دوست ڈاکٹر غلام فرید بہاڑی، پنجاب پاکستان سے. آج بات ہوگی آواز کا بیٹھ جانا، یعنی آواز کا بھاری ہو جانا، کہ اس کی کیا وجہ ہے، کیوں بھاری ہوتی ہے اور اس کا علاج کیا ہے. تو ہمارے گلے کے اندر دو عدد ووکل کارڈز غدود ہوتے ہیں، جب وہ ڈھیلے پڑ جائیں تو اس کی وجہ سے آواز بھاری ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ گلے کے انفیکشن کی وجہ سے، سینے میں چوٹ لگنے کی وجہ سے، دماغ میں کسی خرابی کی وجہ سے، آواز کا زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے، کثرت تمباکو یعنی کہ تمباکو نوشی زیادہ استعمال کرنے سے، بیڑا وغیرہ زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے، کھٹائی کا سب سے زیادہ استعمال کرنے سے یہ جو ووکل کارڈز ہیں ان میں پرابلم آ جاتا ہے اور وہ آواز بھاری ہو جاتی ہے. اس میں جو سب سے زیادہ استعمال ہونے والی ادویات ہیں وہ چار ہیں. پہلی ہے ایپیکاک، آرنیکا، آرم ٹریف اور اس کے علاوہ بورکس، فیرم فاس. لیکن اس کے علاوہ اور بھی ادویات ہیں، وہ سب ادویات اپنی اپنی علامات کے مطابق استعمال کی جا سکتی ہیں. تو جو لوگ زیادہ تقاریر کرتے ہیں، زیادہ بولتے ہیں، ان کی یہ آواز بھاری ہو جاتی ہے. تو یہ ادویات جو میں نے بتائی ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں، اپنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. اگر وہ براہ راست مجھ سے رابطہ کرنا چاہیں تو میرے فون نمبر 00923007250615 پر رابطہ کر سکتے ہیں. خدا حافظ.